أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. لیکن گزشتہ آیات میں بھی سورت رکوعات میں بھی اور یہاں پر بھی جنگ احد کے واقعے کو بہت ہی تفصیل سے اللہ جل شانہ بیان کیا ہے اور اس کو پوائنٹ کی صورت میں بیان کیا ہے. جنگ احد کے اندر جب مسلمانوں کے ابتدا میں فتح اور بعد میں جا کے ان کو شکست سے دوچار ہونا پڑا تو اس موقع کے اوپر کسی نے یہ ہوا اڑا دی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ قتل ہو چکے ہیں. تو منافقین نے یا جس نے بھی یہ آوازہ پھیلائی تو اس کی وجہ سے مسلمان جو مومنین تھے ان کے قدم مزید اکھڑ گئے اور وہ پریشانی سے دوچار ہو گئے. تو اللہ جل شانہ اس پر یہ تنبیہ کر رہے ہیں کہ دیکھیں وما محمد الا رسول, محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو اللہ کے رسول ہیں. قد خلت من قبلہ رسل, اور اس سے پہلے بھی رسول گزر چکے ہیں. خلت کا مطلب ہوتا ہے گزرنا, موت مراد نہیں ہے. موت بھی مراد لیا جا سکتا ہے, کچھ جگہوں میں موت کے معنی بھی ہے, چاہے وہ اب قتل ہو جائیں یا وہ اپنی طبی موت پورا کر کے دنیا سے گزر جائیں. افعین ماتا, بس اگر وہ فوت ہو جائیں او قتل یا قتل کر دیے جائیں, ان قلب تم علی اعقابکم, کیا تم اپنے ایڑیوں کے بل لوٹ آؤ گے یا تم مرتد ہو جاؤ گے, دین اسلام کو چھوڑ دے گے, یا یہ مطلب ہے کہ کیا جنگ سے تم فرار اختیار کرو گے. اگر بالفرض والمحال اگر یہ بھی پتہ چل جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل ہو چکے ہیں یا فوت ہو چکے ہیں, کیا اس موقع پر آپ لوگوں کی روش یہ ہونی چاہیے کہ آپ جو ہے جنگ چھوڑ کے میدان چھوڑ کے بھاگو گے یا جو ہے دین سے پھر جاؤ گے, جس طرح اس موقع کے اوپر کچھ منافقین کے دلوں میں خیالات آئے تھے. تو اللہ جل شانہ کہتے ہیں کہ نہیں, دیکھیں حق آپ لوگوں کے سامنے اس کا جو ہے واضح ہو چکی ہے. حق واضح ہونے کے بعد حق کے اوپر ثابت قدم رہا جاتا ہے, تقویٰ کے جو ہے لباس کو پہنا جاتا ہے اور اعمال صالحہ کو سر انجام دیا جاتا ہے, اور رسول اللہ کی جو اطاعت ہے اس کو اپنے گلے سے نہیں اتارا جاتا. یہ نہیں کہ رسول کی زندگی میں تو اس کی اطاعت کرو لیکن اس کے انتقال کے بعد, اس کے قتل ہونے کے بعد, اس کے دین کو, اس کے مشن کو, اس کے کاز کو چھوڑ کر آپ دوسرے منزل اور راہ لے لیں, وہاں پر چلنا شروع کر دیں. ومن ينقلب, اور جو کوئی پھر جائے, علی عقبیہ اپنی ایڑیوں کے بل, تو فلن یضر اللہ شیئا, تو ہرگز وہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا. اللہ کو کیا کوئی نقصان دے گا. وسیجزی اللہ الشاکرین, اور ان قریب اللہ جل شانہ شکر گزاروں کو بدلہ دے گا. وما کان لنفس ان تموت باذن اللہ کتابا مؤجلا, اور نہیں یہ کسی نفس کے لیے کہ وہ مرے مگر اللہ کے حکم کے ساتھ, کتابا مؤجلا, جو اس کا مقررہ کتاب ہے. اور یہ بات بھی نہیں ہے کہ تمہارے اوپر جنگ مسلط ہو چکا ہے تو اس صورت میں تمہیں موت خامخواہ ہر صورت میں آنی ہے, یہ بات بھی نہیں ہے. بلکہ اگر موت تمہارے لیے مقرر ہو, تمہارے بستروں میں بھی, آرام دہ جگہوں میں تمہیں موت دبوچ لے گا, لیکن اس میدان جنگ میں بھی اگر تمہارے لیے موت مقرر ہو تم مر جاؤ گے. اگر نہیں مقرر, بھلے آپ کے اوپر جتنے بھی مصیبتیں, پریشانی اور شدائد سے آپ گزرو, موت آپ کے بال کو بیگا تک نہیں کر پائے گی. ومن یرد ثواب الدنیا نؤتیہ منہا, اور جو کوئی دنیا کے ثواب کو چاہے گا تو ہم اس کو دیں گے. ومن یرد ثواب الآخرۃ نؤتیہ منہا, اور جو کوئی آخرت کے ثواب کو طلب کرے تو اس کو بھی ہم دیں گے. وسنجزی اللہ سنجزی الشاکرین, اور ہم قریب بدلہ دیں گے شکر گزار کرنے شکر کرنے والوں کو. وکأی من نبی قاتل معہ ربیون کثیر, اور کتنے ہی نبی ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ کثیر اللہ والوں نے لڑ کر قتال کیا. اور یہ صرف آپ لوگوں کے ساتھ خاص نہیں ہے بلکہ یہ گزشتہ انبیاء نے جو اپنے امتوں کی, اپنے مخلصین کی جو تربیت کی تھی, جو لوگ اس کے ساتھ کھڑے رہے, وہ اگرچہ قلیل ہوتے ہیں لیکن جہاد کے راستے سے وہ پیچھے نہیں ہٹتے. اپنے اللہ جو اللہ والے ہوتے ہیں, جو نبی کے ماننے والے تو سچے جو متبعین پیروکار ہوتے ہیں, وہ نبی کے جنا اس سے ایک منٹ میں پیچھے نہیں ہٹتے. ایک لمحے کے لیے بھی وہ پیچھے ہٹنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے, بلکہ وہ ان کے ساتھ مل کر اللہ کے راستے میں قتال اور جہاد کرتے ہیں. فما وہنوا, بس وہ کمزور نہیں ہوئے, لما اصابہم, جو ان کو پہنچا, فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں. وما ضعفوا, نہ وہ کمزور ہو گئے. وما استکانوا, نہ وہ عاجز آئے. واللہ یحب الصابرین, اور اللہ محبت کرتا ہے صبر کرنے والوں کے ساتھ. دیکھیں یہاں پر جو نا متقارب المعنی تین چیزیں ذکر کی گئی ہیں,
یعنی الفاظ تو الگ الگ ہیں لیکن ان کا معنی اور مفہوم قریب قریب ہیں. وہم، ضعف اور استکانت، ان تینوں کا مطلب جو نا کمزوری کے معنی میں بھی ہے. وہن کا مطلب ہوتا ہے دل سے جو نا آدمی کا کمزوری محسوس کرنا، فما وہن، ان کے دل کمزور نہیں ہوئے. وما ضعف، اور نہ ان کے بدن کمزور ہوئے، اور نہ انہوں نے عاجزی، اپنے آپ کو جو نا عاجزی کا اظہار کیا، رونا دھونا ان چیزوں میں نہیں پڑے وہ، بلکہ مردانگی کا ثبوت دیا. اور اس موقع پر جب ان کو یہ پہنچے، وما کان قولہم، نہیں تھا ان کی قول الا سوائے اس کے کہ ان قالوا، وہ کہنے لگے ربنا اغفر لنا ذنوبنا، اے پروردگار بخش دے ہمارے لیے ہمارے گناہوں کو، وہ اسرافنا فی امرنا، اور جو کام میں ہم سے جو کچھ زیادتی ہو گئی ہے اس کی تلافی کر، وثبت اقدامنا، اور ہمارے قدموں کو ثابت قدم رکھ، وانصرنا علی القوم الکافرین، اور ہمیں نصرت دیجئے قوم کافر کے اوپر. فاتاہم اللہ، اللہ نے ان کو دیا ثواب الدنیا، دنیا کا ثواب، وحسن ثواب الآخرہ، اور اچھا آخرت کا ثواب. واللہ یحب المحسنین، اور اللہ جل شانہ محبت کرتا ہے احسان کرنے والوں کے ساتھ. یہاں تک کافی؟